بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Glory be to Allah, all praise to Allah. There is no God but Allah, Allah is great. All power and might belong to Allah, the Most High, the Great. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Glory be to Allah. Glory be to Allah. All praise to Allah. All praise to Allah. There is no God but Allah. Allah is great. All power and might belong to Allah. The Most High, the Great. السلام عليكم ورحمة الله. نحمد ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. محترم علي جناب صدر اجلاس، علماء کرام، سامعین اعظام اور برادران اسلام، جیسا کہ آپ نے سنا آج کی اس دو روزہ دین حق کانفرنس کی نشست اول سے ہی منسلک نشست ثانی کا آغاز ہو چکا ہے. ہم سب سے پہلے مرکزی جمعیت اہل حدیث کے نائب ناظم شعلہ بیان خطیب فضیلت الشیخ محمد مقیم فیضی حفظہ اللہ و شفاہ اللہ کو دعوت سخن دیں گے. آپ کا عنوان ہوگا حقوق انسان اور اسلام، فلیتفضل مشکورہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس، إنا خلقناكم من ذكر وأنثى، وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. حمد و ثنا ہو اللہ رب السماوات والارض کے لیے جو خالق کائنات ہے، اور درود و سلام نادل ہو اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں بشیر و نذیر بنا کر بھیجا گیا. صدر مجلس عالی جناب حضرت مولانا ڈاکٹر مقتدیٰ حسن اظہری صاحب حفظہ اللہ، صدر جامعہ سلفیہ بنارس، حضرت مولانا عین الباری صاحب حفظہ اللہ، امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث مغربی بنگال، جناب مولانا اصغر علی صاحب مدنی، ناظم عمومی مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند، حضرت مولانا عبد المعید صاحب مدنی حفظہ اللہ، مدیر الاستقامہ عربی، اور اسٹیج پہ تشریف فرما سبھی معزز و مکرم علماء کرام و اساتذہ کرام، جملہ حاضرین، خواتین ملت، آج دنیا کے سامنے بہت سے مسائل ہیں
اور بہت سے اضطرابات ہیں اس دنیا میں، توازن بگڑتا جا رہا ہے اور ایک انسان کا دوسرے انسان کے ساتھ جو تعلق ہے وہ بناؤ کے بجائے بگاڑ کی طرف جا رہا ہے۔ سماج اور معاشرے کا نظام تعمیر کے بجائے تخریب کی طرف جا رہا ہے اور دنیا متعدد مسائل سے جوجھ رہی ہے۔ کہیں دہشت گردی مسئلہ بنی ہوئی ہے، کہیں معاشی پریشانیاں مسئلہ بنی ہوئی ہیں، کہیں سماج اور معاشرے میں پھیلنے والی اخلاقی بیماریاں مسئلہ بنی ہوئی ہے۔ اسلام نے ساری دنیا انسانیت کو مخاطب کر کے انہیں وہ راستہ بتایا ہے جو دنیا انسانیت کو خوشحالی اور امن کی طرف لے جاتا ہے، جو سماج اور معاشرے کو بکھرنے سے بچاتا ہے، جو لوگوں کو ایک دوسرے کے حقوق کی پابندی کرنے پر آمادہ کرتا ہے، جو انسان کے دل و دماغ میں رحمت کا مزاج پیدا کرتا ہے۔ حضرات گرامی، اسلام نے عالمی بھائی چارے کا جو منشور پیش کیا ہے وہ اپنی مثال آپ ہے۔ میں نے بھی آپ کے سامنے ایک آیت پڑھی ہے کہ دنیا کے سارے انسانوں، ہم نے تم کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا ہے اور تمہیں قبیلوں میں اور قوموں میں جو بانٹا ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ تمہارے درمیان تعارف رہے، ایک دوسرے کو تم پہچان سکو۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ انسان کی بلندی، انسان کی عظمت اور انسان کی برتری کا معیار یہ ہے کہ وہ اللہ سے ڈرنے والا ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی پابندی کرنے والا ہو۔ جو ڈرے گا وہ اللہ کے حکم کی پابندی کرے گا۔ اسی طرح نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ الناس من آدم و آدم من تراب، کہ ساری دنیا کے انسان آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے پیدا ہوئے ہیں، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد ہیں اور حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو مٹی سے پیدا کیا گیا تھا۔ گرامی قدر حضرات، اسلام نے رشتوں کی پہچان بنائی اور ان رشتوں کی پاسداری اور ان کی حرمتوں کی طرف لوگوں کو بلایا ہے۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے رشتے کو پیدا فرمایا تو وہ عرش کے پائے تھام کر کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا ھذا مقام العائد بکا، اے پروردگار عالم، یہ مقام ہے جہاں سے کھڑے ہو کر پناہ مانگنے والے تیری پناہ مانگتے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رشتے کو مخاطب کر کے کہا کہ اے رشتے، کیا تو اس بات پر راضی نہیں کہ جو تجھے جوڑے گا میں اسے جوڑوں گا اور جو تجھے کاٹے گا میں اسے کاٹوں گا؟ اسلام نے رشتوں کو جوڑنے کا حکم دیا ہے اور رشتوں کو کاٹنے والوں کے خلاف سخت وعیدیں بیان کی ہیں۔ اور بنیادی طور پر اسلام نے یہ تعلیم پیش کی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا گیا کہ وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، کہ ہم نے آپ کو کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، اور آپ نے خود فرمایا کہ انما انا رحمت مہدات، کہ میں دنیا انسانیت کے لیے ہدیے رحمت ہوں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء، کہ تم زمین والوں پر رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم کرے گا۔ ایک دوسرے کے ساتھ رحم کا سلوک کرنے کی ترغیب دی گئی،
اور نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے مثالوں کے ذریعہ اللہ کی رحمت کو وعدے فرمایا۔